آپ پاکستان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اچھا تو نواز شریف واپس آ سکتے ہیں؟ اچھا اوکے، اور پیٹرول بہت مہنگا ہو گیا ہے تو اس کے بارے میں آپ کے کیا وچار ہیں؟ اچھا اوکے، بہت شکریہ آپ کی انٹرویو کا، تھینک یو، ہمیں آپ نے وقت دیا، اللہ حافظ۔